अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ नारवा वाला और आप मुझे देख रहे हो नारवा लिटरेरी सोसाइटी पे। नाजरीन, आज के इस शुमारे में हमने बात करनी है मोहम्मद सलीम बेग साहब के साथ। अभी रिसेंटली जो राहतुल कुलूब किताब की जो रस्म रनमाई हुई, उसी सिलसिले में और मज़ीद वाकफियत हमें आज आपके सामने रखनी है। और इसी सिलसिले में आज हम सलीम साहब के पास आए हैं। तो सलीम साहब आपके साथ कुछ और बातें मज़ीद इजाफा कर रहा है हमारे पिछले जो इंटरव्यू हुआ था। तो सबसे पहले आप बताएं कि आपको इस किताब को कंप्लीट करने के लिए किन किन मावनीन और मोहसिनीन का हाथ है। देखिए साहिब मन किसी चीज़ की अंजाम दही के लिए कई लवाजमात की ज़रूरत पड़ती है। एक साहिब तसनीफ़ हो या मुअल्लिफ हो, उसे हर हालत में मुआविनीन और मोहसिनीन की ज़रूरत पड़ती है और उसे हासिल हुआ करते हैं। तो जो किताब जो मैंने राहतुल कुलूब लिखी है, जिसके बारे में इससे कबल भी मैंने इज़हार ख्याल किया है, कहाँ तक क्या कहा है वो आप ही जानते हैं और बखूबी जानते हैं। ये राहतुल कुलूब मेरे पास मौजूद है। अब राहतुल कुलूब से आप खुद ही अंदाज़ा लगाएंगे कि मैंने राहतुल कुलूब जो है ये क़ल्ब व नज़र की राहत के लिए लिखी है कि इंसानी जिस्म में जो ये रूह है, इसकी ग़िज़ा को बहम पहुँचाया है। कहाँ तक कामयाब रहा हूँ, ये आप खुद ही इस बात को समझने की कोशिश करेंगे और मुझसे बेहतर समझेंगे। तो राहतुल कुलूब में कई मरहलों से गुज़रना पड़ा और सब मरहले जो होते हैं वो दुश्वार होते हैं। एक कोई भी राइटर हो, राइटर को दुनिया से तजुर्बात हासिल किए हुए जो होते हैं उनको तहरीर में लाना होता है। और तहरीर में तीन चीज़ों की ज़रूरत होती है। एक ये है कि ज़बान और बयान। ज़बान कैसी होगी, लिखने का ढंग कैसा होगा और बयान का तरीका कैसा होगा, उसमें हुस्न बयान होगा, तर्ज अदा की शगुफ्तगी होगी या नहीं होगी। और जो बयान करना चाहे वो बयान करने के लिए उस मुसन्निफ़ को वो अल्फाज मौज़ून मिलते हैं या नहीं, और उनकी नशस्त बरख़ास्त कैसी होती है, इन बातों का ख्याल रखना पड़ता है। और कोई शख्स ये कहे कि मैं बज़ात खुद ही एक आलिम हो और मुझ में गलती नहीं होती और न होगी, तो ये नामुमकिन चीज़ है। तो मैंने भी कई हज़रात से, जो हज़रात ही नहीं थे बल्कि अपने शोबा में वो कै और जम की हैसियत रखते थे। इनमें से मौलवी शफीकुर रहमान साहिब जो कल्चरल एकेडमी से मुंसलिक हैं और इल्म दीन में उन्हें एक मर्तबे अजीम हासिल है, और जिनका मुकम्मल इसमें गिरामी मुफ्ती शफीकुर रहमान कासमी है। वो आलम दीन, फ़क़ीह, मुहद्दिस और के अलावा वो एक आलम रब्बानी भी हैं। तो उनसे मैंने हरफन इसका चेकअप करवाया, इसके हुस्न खूबी को दुरुस्त करने की सही की। तो उन्होंने बड़ी मेहनत शाखा से इस किताब के प्रूफ को पढ़ा और उसके बाद इसकी तस्हीह की आलिमाना अंदाज में। तो उन्होंने इस पर एक तबसरा भी लिखा है, जिसमें उन्होंने एक जगह बयान किया है कि ये चीज़ जो है, ये आलिमाना जो है वो तनकीद की गुंजाइश बहरहाल रहती है। तो ये लफ्ज़ जो उनके हैं मुझे बहुत भले मालूम हुए, ये दियानत इल्मी की दलील है। तो उनका मैं नहायत ही शुक्रगुजार हूँ कि मौलाना मुफ्ती शफीकुर रहमान ख़ान ने अपनी कीमती वक़्त में से वक़्त निकाल कर इसकी तस्हीह की, और इल्म दीन के एतबार से इसमें जिस किस्म के भी नुकाइश उनको नज़र आए तो उसको दुरुस्त करने की उन्होंने भरपूर कोशिश की। मैं उनका मरहूम मिन्नत हूँ। ये आलम दीन ही नहीं है, ये आलम रब्बानी है, इनका मैं शुक्रगुजार हूँ। तो इसके बाद हमारे एक मोहसिन हैं डॉक्टर
انوار مرزا. تو انوار مرزا عالم دین نہیں ہے لیکن علم اور ادب کے خزانہ ہیں. تو انہوں نے اس کو دیکھا، پڑھا اور اس کے بعد کسی نتیجے پر پہنچے. اپنے خیالات کا اظہار انہوں نے لفظوں کی صورت میں کیا ہے اور انہوں نے کیا کچھ پایا اس پر بے لاگ تبصرہ کیا ہے اور میری بھرپور مدد کی ہے. اور اس کے بعد ہمارے یہاں ایک نونہار ہونہار ہمارے عزیز ہیں منہاس صاحب، عبد الواحد منہاس. تو انہوں نے بھی اپنے صحیح بلیغ سے اور اپنی علمی بصارت سے اس کی نوک و پلک کو درست کرنے کے لیے اپنی ناقدانہ رائے سے بھی مجھے واقف کیا. تو میں ان کا بھی شکر گزار ہوں کہ انہوں نے بھی اپنے وقت کا قیمتی حصہ صرف کیا. تو پھر بعد ازاں میں جناب محمد ایوب میر نعیم کرناہی کا بہت احسان مند ہوں کہ اس کے کتاب کے شائع کرنے میں اور من جملہ لوازمات پہ چھاپا کے لوازمات کو لوازمات پورے کرنے کے لیے میری بھرپور مدد کی. میں اپنے محسنین اور اپنے معاونین کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے اس کتاب کی ترتیب میں بھرپور حصہ ادا کیا ہے. تو اس کے علاوہ میں اس کاتب اور خوش نویس بشیر احمد بشیر یا بصیر ہے ان کا اسم گرامی، تو ان کا بھی میں تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں. اس خوش نفیس نے کس مصبورانہ انداز میں الفاظ جو ہیں لکھے ہیں اور کس ترتیب سے کتاب کو ترتیب دیا ہے، یہ بھی اپنی جگہ مصبرانہ کوشش ہے. ان کی کوشش ہی نہیں ہے بلکہ بار آور کوشش ہے. تو اس لیے میں ان تمام حضرات کا اور ان کی محنت کا اور ان کی لگن کا بہت شکر گزار ہوں. ان محسنان کا جنہوں نے بڑی تگ و دو کی اور عرق ریزی کے بعد اس کتاب کو درست کرنے میں، اس کی نوک و پلک کو صحیح کرنے میں اور اس میں کسی قسم کی کمی کو واقع نہ ہونا دینے میں ہر قسم کی میرے ساتھ تعاون کیا ہے. تو میں ان کا بھی شکر گزار ہوں. تو آخر میں یہ کہنا چاہوں گا کہ ان تمام حضرات اور ان کے علاوہ ہمارے پیر مرشد حضرات جو کوکرناگ کے رہنے والے ہیں، جناب خورشید صاحب و جناب مسعود الحسن گیلانی صاحب، تو ان کی دعائیں جو ہیں ہمیشہ ہمارے ساتھ تھیں کیونکہ وہ ہمارے جدی پدری پیر ہیں. تو ان کی بھی دعائیں شامل حال تھیں. تو تب میں یہ کتاب لکھنے میں کامیاب ہوا. کہاں تک کامیاب ہوا یہ ناظرین اور سامعین اور وہی لوگ جانیں گے جو اس کتاب کو پڑھیں گے اور اس کی کمیوں کی نشاندہی کریں گے، جو میرے لیے ایک سرمایہ ہوگا. تو انہی الفاظ کے ساتھ میں اپنے تعارف کو یہیں پہ اختتام پذیر کرتا ہوں اور امید رکھتا ہوں کہ میری کتاب راحت القلوب، جو تصنیف بھی نہیں ہے، تالیف بھی نہیں ہے، یہ سمجھ لیجئے بکھرے ہوئے موتیوں کو میں نے لڑی میں پرو دیا، میں نے ایک تصویر میں پرو دیا ہے. اب نامعلوم یہ تصویر جو کہاں تک پہنچتی ہے اور اس کے ورد و وظائف جو ہیں وہ کس کے کون اس کے ورد و وظائف سے آگاہ ہوگا، یہ میں جانتا نہیں ہوں. اللہ تعالیٰ ہر ایک چیز کو جاننے والا اور قدرت رکھنے والا ہے. السعی منی والاتمام من اللہ. کوشش کرنی تو ہمارے ہاتھ میں تھی اور انجام تک پہنچانا اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں. ہاں ایک بات میں کہنا بھول گیا، کوئی بھی تصنیف ہو، کوئی بھی تالیف ہو، کوئی بھی چیز ہو، اس میں عرق ریزی کی ضرورت ہوتا ہے. اور ایک مصنف، ایک مؤلف جو ہے وہ اپنا خون جگر جو ہے وہ نچوڑتا ہے. نچوڑنے کے بعد پھر کچھ چیز بن پڑتی ہے.
برافغندم از نظم خاخ بلند که از بار و بادان نی آید گزم نمیرم مزید پس که من زندام که تخم سخن را پراگندام. یہ فردوسی توسی نے جو کہ دنیائے عدم میں انتہائی درجے کے آدمی تھے، انہوں نے کہا ہے کہ میں نے برافغندم از نظم خاخ بلند، میں نے اپنی نظم سے اپنے قلم سے ایک ایسی عمارت کو تعمیر کیا ہے کہ از باد و باران نہ آئے گزن، جس سے باد اور باران جو ہے، بارش اور ہوا اور آندھی جو ہے اس کو نہیں گرا سکتی ہے. نمیرم مزید پس کہ من زندہ ہوں، میں کبھی نہیں مروں گا اس کے بعد کیونکہ میں زندہ ہوں. کہ تخم سخن را پراگندہ ہوں، کہ میں نے تخم سخن کو بیج بویا ہے اور آخر کار اس دھرتی سے گل اور گل لالا کی صورت نہ معلوم کتنی چیزیں اور وقت کے ساتھ ابھرتی رہیں گی. تو یہ حضرت فردوسی کہہ گئے ہیں، مقابل کا کروں دعویٰ یہ طاقت ہے کہاں میری، تخیل میرا ناقص نامکمل ہے زباں میری. بہرحال کوشش بندے کے ہاتھ اور انجام تک پہنچانا اللہ کے ہاتھ. تو اس امید کے ساتھ کہ دعاؤں میں ہمیں یاد کیا جائے گا اور کتاب کو غور سے پڑھا جائے گا، اور اس کے بعد اگر کچھ ان تک بات پہنچی ہو تو وہ معقول بات ہو اور ان کے سماع کو یعنی کہ خراش کا موقع نہ دے، تو میرے لیے حق میں بھی اگر دعا کی جائے تو میں اس بات کی تمنا رکھتا ہوں اور آرزو رکھتا ہوں. والسلام وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. جزاک اللہ سلامت رکھ سب. بہت بہت شکریہ ناظرین، آپ نے اپنا قیمتی ٹائم دیا. السلام علیکم.